shake hands with the young performers of the day, and now I would request... افغانستان میں امن و امان کی بحالی ہماری دلی خواہش ہے ہم افغانستان کو خوشحال مستحکم اور آزاد دیکھنا چاہتے ہیں بھارت ہمارا ایک اہم ہمسایہ ہے ہم چاہتے ہیں کہ دونوں ملک مذاکرات کے عمل سے مسائل کا حل نکالیں تاکہ دونوں ملکوں کے عوام غربت جہالت اور پسماندگی کی لعنت سے نجات حاصل کر سکیں اللہ سائی سچا سائی کی نسبت سے شاغل دیپ کے دم سے بستی بستی رہے گی دھن پاکستان رہے ہم ہیں پاکستان اپنے بیٹے کو لایا